السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، شاد و آباد رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کی تمام نیک اور جائز مرادیں پوری فرمائیں۔ آج بہت زبردست وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں، کھانسی سے بچنے کا محفوظ وظیفہ۔ آپ یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ اول تو آپ کو کھانسی لگے گی نہیں، اور اگر کھانسی لگی ہوگی تو اس وظیفے کی برکت سے آپ کی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ کرنا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ 66 دفعہ یہ پڑھ کر مریض پر دم کریں۔ کب تک کرنا ہے؟ جب تک شفا نہ ملے۔ روزانہ 66 دفعہ پڑھ کے مریض پر دم کرنا ہے۔ انشاءاللہ عزوجل اس وظیفے کی برکت سے جب آپ دم کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے مریض کو شفا عطا فرما دے گا۔